بھاولدین دربار حسین ذاکر شیر میاں ہوندا ذاکرین جناب ملک امجد حسین فدران ذکر عالم محمد بیان فرمیسن ان دربار قاضی صاحب ہے ذاکر شیر میاں جناب ملک نیم رضا چاورا خان فخر عباس بلوچ بکر جناب صدر عباس لطکی ان دے بعد خطیب البیت حامد رضا سلطانی صاحب پہنچن ذکر عالم محمد بیان فرمیسن چودھری عباس رضا چڑوی مخدوم زرغام بادشاہ چند بابا مشتاق رضا سین چان تمام موجود ہیں ذکر عالم محمد بیان فرمیسن مجلس رات گئے تقدیر 5 ستمبر اگے اعلان کیتا ہے عظیم و شام رضا زیر نظام نواز مرزا برادران سکلین کھلو وسیم خان ملوچ ذریت بران شباز پاکستان جعفر تیار ملک ساج رکن کم از کم 3 بندے ہوتے ہیں تاریخ مہینہ رضا بابڑا یا رکھا ہے 5 ستمبر اس مقام تے انشاءاللہ سالانہ مہینہ رضا یکم اپر ہے زیر نظام ذاکر سین رضا جلسہ مول پاکستان دے نام رضا گربڑ سن 31 مارچ عظیم و شام مہینہ رضا سالانہ مہینہ رضا 31 مارچ برتی مرگا مانکیا اللہ اسد خان پٹھان جلسہ اعظم نسر قومی ناصر لودکی عامر عباس ربانی مشتاق شاہ علی رضا شاہروخ دیگر ذاکر مہینہ رضا سے خطاب فرمائیں گے 31 مارچ مانکیا اللہ کل پاکستان کا تاریخی جلسہ جنگ گوڑی شہدا چوڑ پروانے زیر نظام بابا مشتاق حسین شاہ کا جلسہ دے رات کا جنگ سے لوت روڈ چوڑ پروانا یا رکھا ہے مول پاکستان دے لفت لے تے جے تک ذاکر حسین کام اس کم سارا مول کو سکھا لے انشاءاللہ ہم تو ذاکرین ذاکر شیر بیان ملک امجد حسین فدران ذکر آل محمد بیان فرمیسن ان دے باب اللہ کے نمرزا جامرا چکوان فخر خان صدر عباد لطکی اور سلطانی صاحبی بھی پرتبان گئے انشاءاللہ بعد اللہ اپنی شبیر عطا کر سکتے بابا زی بلان سنواد پھر بھی بابا زی بلان سنواد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری ظالم کو ڈھونڈ ظلم کی فائل تلاش کر توجہ کر سو ظالم کو ڈھونڈ ظلم کی فائل تلاش کر اور اعمال بد کا دائمی عامل تلاش کر ماتم تو کر نہ کر مل کر ہمارے ساتھ تم بھی میرے حسین کا قاتل تلاش کر بسم اللہ بسم اللہ دست قدرت کے اشارے کو علی کہتے ہیں توجہ کرے سو دست قدرت کے اشارے کو علی کہتے ہیں حق کے پر نور نظارے کو علی کہتے ہیں تو کہتا ہے علی کا سہارا ہے بندر ہم تو نبیوں کے سہارے کو علی کہتے ہیں مولا سلامت رکھے اعوذ باللہ من الشیطان
ہندو بھی مان گئے اے عنایت حسین دی ساری شرافت بچائی حسین ساری آزانا بچائی حسین ساری نماز بچائی حسین چھ جون تاریخ مائی رضا عالمی ماں برگاہ پدراڑ زیر انتظام مرید حسین